پر کوڈ ہونے والا ہے، آپ نے ڈیلی کلپر پہ کلک کرنا ہے۔ تو ڈیلی کلپر کلک کرنے کے بعد کوڈ ہونے والا ہے۔ پہلے آپ نے سب سے پہلے کرنا ہے ہولڈ، ٹیپ پہ کرنا ہے، ہولڈ پی کرنا ہے، ڈبل ٹیپ کرنے کے بعد آپ کو آگے آ جائے گا ایک ٹیپ، ٹھیک ہے، ٹیپ کرنے سے ای آ جائے گا۔ ای آنے کے بعد آپ نے کرنا ہے یہ وائی آئی ای آ گیا، بعد آپ نے کرنا ہے جی ٹیپ ہولڈ ٹیپ ٹیپ، یہ دیکھیں یہ آ گیا ایل آنے کے بعد آپ نے سمپلی ہولڈ کرنا اور پھر ٹیپ ٹیپ، یہ آج کا کوڈ یہ دیکھیں ہو گیا کمپلیٹ۔ اس کو آپ نے ٹیک کر لینا۔ اس طرح کی اور ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، تاکہ اس طرح اب نیکسٹ کوڈ بھی آپ کے لیے بناتے رہیں گے۔ چینل کو سبسکرائب کریں، بیل گھنٹی کے لیے بٹن کا